خسرودی شہزادی کونین، مادر حسنین زوج علی ابن ابی طالب، مادر حسنین اور مغفرت والدین بلندتر صلوات۔ سمجھ لیجئے مولا کائنات کی شان شمشیر نیر بھائی دیجیے بطور اسلام کہ علی پیدا ہوئے کعبے میں پیغام مسرت ہے، علی پیدا ہوئے کعبے میں پیغام مسرت ہے، نصیری کے خدا کی گھر میں خالق کے ولادت ہے، نصیری کے خدا کی گھر میں خالق کے ولادت ہے، اور نبی خوش ہیں ولادت پر علی کی جانتے ہیں کل، نبی خوش ہیں ولادت پر علی کی جانتے ہیں کل، مجھے ان کی انہیں میری ضرورت ہی ضرورت ہے۔ نبی خوش ہیں ولادت پر علی کی جانتے ہیں کل، انہیں میری مجھے ان کی انہیں میری ضرورت ہی ضرورت ہے۔ پھر دیکھیے گا کہ مسلمانوں علی سے بغض ہے تو حج کا کیا مطلب، مسلمانوں علی سے بغض ہے تو حج کا کیا مطلب، جسے تم حج سمجھتے ہو وہ بس اظہار کثرت ہے۔ مسلمانوں علی سے بغض ہے تو حج کا کیا مطلب، جسے تم حج سمجھتے ہو وہ بس اظہار کثرت ہے۔ اور علی پیدا ہوئے کعبے میں تو کعبہ یہ کہتا ہے، علی پیدا ہوئے کعبے میں اور کعبہ یہ کہتا ہے، میری عظمت تو مولا کی ولادت کی بدولت ہے، میری عظمت تو مولا کی ولادت کی بدولت ہے۔ سرکار ابھی شعر دیکھیے گا کہ ہیں شہر علم پیغمبر، علی ہے اس کا دروازہ۔ سنیے گا استاد صاحب، سنیے گا، ہے شہر علم پیغمبر علی ہے اس کا دروازہ، ہے شہر علم پیغمبر علی ہے اس کا دروازہ، جو دروازے سے آئے شہر میں بس اس کی عزت ہے۔ ہے شہر علم پیغمبر علی ہے اس کا دروازہ، جو دروازے سے آئے شہر میں بس اس کی عزت ہے۔ اور دیکھیے گا کہ بہت مسرور ہے سائل انگوٹھی پا کے حیدر سے، بہت مسرور ہے سائل انگوٹھی پا کے حیدر سے، علی نے بھیک دی جو، علی نے بھیک وہ دی جو سلیمہ کی حکومت ہے، علی نے بھیک وہ دی جو سلیمہ کی حکومت ہے۔ بہت مسرور ہے سائل انگوٹھی پا کے حیدر سے، علی نے بھیک وہ دی جو سلیمہ کی حکومت ہے، اور علی کی مدح میں جتنا لکھو جتنا پڑھو کم ہے، علی کی مدح میں جتنا لکھو جتنا پڑھو کم ہے، شیعوں کے خون میں روپوش میثم کی وصیت ہے، شیعوں کے خون میں روپوش میثم کی وصیت ہے۔ اور مختصر سماعت کیجیے گا کہ کہیں مولا کائنات کا ایک قول ہے نہج البلاغہ میں، اسی میں ہے کہ کہیں لوگوں کو خوش کرنے میں ہو جائے خفانا رب، کہیں لوگوں کو خوش کرنے میں ہو جائے خفانا رب، کہیں لوگوں کو خوش کرنے میں ہو جائے خفانا رب، یہ اس کا قول ہے معجز دلوں میں جس کی الفت ہے، یہ اس کا قول ہے معجز دلوں میں جس کی الفت ہے۔ ایک نعرہ صلوات